शाबाश अर्शद नदीम। कॉमनवेल्थ गेम्स में पाकिस्तानी एथलीट ने जेवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल जीत लिया। 90.18 मीटर की रिकॉर्ड थ्रू पहले पाकिस्तानी भी बन गए। पाकिस्तान ने 1966 के बाद कॉमनवेल्थ गेम्स में एथलेटिक्स में कोई गोल्ड मेडल नहीं जीता। पाकिस्तानी स्पोर्ट्स बोर्ड की जानिब से अर्शद नदीम के लिए 50 लाख रुपए का इनाम का ऐलान। स्पोर्ट्स बोर्ड का कहना है कि अर्शद नदीम को जनूबी अफ्रीका में ट्रेनिंग दिलवाने का फायदा हुआ। तमाम मेडल जीतने वालों को वजीर आजम हाउस ले जाया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अर्शद नदीम को गोल्ड मेडल जीतने पर मुबारकबाद दी। अपने ट्वीट में कहा कि अर्शद नदीम ने कॉमनवेल्थ गेम्स में गोल्ड मेडल जीतकर पाकिस्तान का नाम रोशन कर दिया। इनकी अनथक कोशिश, वलवला और सख्त मेहनत नौजवानों के लिए सबक आमूज है। पाक फौज की तरफ से भी अर्शद नदीम को मुबारकबाद। शाबाश अर्शद नदीम, आपने पाकिस्तान को काबिल फख्र बना दिया। DGISPR। मुल्क भर में आज 9 मुहर्रमुल हराम के जुलूस, सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। बेशतर मकामात पर मोबाइल फोन सर्विस भी बंद। हसास शहरियों और इलाकों में रेंजर्स और फौज तैनात। जबकि क़याम अमन के लिए हसास मकामात पर मोबाइल फोन और इंटरनेट सर्विस भी जुज़वी तौर पर बंद कर दी गई। मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर भी पाबंदी आयद। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज लाई साहब की खसूसी हदायत और उनकी सुपरविजन में, उनकी सरपरस्ती में IG पंजाब फैसल शाहकार ने एक इंतहाई मजबूत और मरबूत यौम अशूरा के हवाले से और मुहर्रमुल हराम के हवाले से पंजाब में सिक्योरिटी प्लान तरतीब दिया है। 9,229 जुलूस और 37,223 मजालिस की सुपरविजन के लिए 1,76,000 पुलिस के और अफसरान और अहलकार, तकरीबन 20,000 रज़ाकार तैनात किए गए हैं। वज़ीर आला पंजाब का मुहर्रमुल हराम में फुल प्रूफ सिक्योरिटी प्लान। सुबह भर में 1.5 लाख से ज्यादा एहलकार सिक्योरिटी के लिए तैनात। यौम आशूर के मरकजी जुलूसों की फिजाई मॉनिटरिंग की जाएगी। तर्जमान वज़ीर आला पंजाब फयाजुल हसन चौहान। सियाती मकामात से मुतल्लिक रहनुमाई और शिकायत। हेल्पलाइन 1421 का आगाज कर दिया गया। अब किसी भी इमरजेंसी की सूरत में सियाह हेल्पलाइन पर कॉल करके मदद ले सकेंगे। कोई मदद या मालूमात दरकार है तो हेल्पलाइन पर कॉल करें। इंफॉर्मेशन बोर्ड। और YouTube में एक नए फीचर को मुतारिफ करा दिया गया। सारिफीन किसी भी वीडियो को जूम करके देख सकेंगे। पिंच टू जूम नामी फीचर में पोर्ट्रेट या फुल स्क्रीन व्यू में भी वीडियो को जूम करना मुमकिन होगा। अस्सलाम वालेकुम, कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं हसन रऊफ। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का आगाज करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुश आमदीद। आपको बताएं कि कॉमनवेल्थ गेम्स में पाकिस्तान के अर्शद नदीम ने जेवलिन थ्रो यानी नेज़ाबाजी में गोल्ड मेडल जीत लिया। पाकिस्तानी एथलीट ने अपनी 5वीं बारी में 90.18 मीटर की रिकॉर्ड थ्रू कर दी। पहले पाकिस्तानी भी बन गए। जेवलिन थ्रो के फाइनल में पाकिस्तानी एथलीट अर्शद नदीम भरपूर एक्शन में दिखाई दिए। उन्होंने पहली बारी में ही 86.81 मीटर की रिकॉर्ड थ्रो की। ये अर्शद नदीम के कैरियर की बेहतरीन थ्रो थी।
اس سے قبل ارشد ندیم کی بہترین تھرو 86.38 میٹر تھی۔ فائنل میچ میں ارشد ندیم کی دوسری باری ضائع ہو گئی، جبکہ اس دوران بھی پاکستانی ایتھلیٹ 86.81 کی تھرو کے ساتھ سر فہرست رہے۔ ارشد ندیم نے تیسری باری میں اپنا قومی ریکارڈ اور بہتر کرتے ہوئے 88 میٹر کی تھرو کر دی۔ یہ جیولن تھرو میں کسی بھی پاکستانی کی سب سے بڑی تھرو تھی۔ چوتھی باری میں ارشد ندیم نے 85.09 میٹر کی تھرو کی، لیکن پاکستانی ایتھلیٹ پھر بھی 88 میٹر کی تھرو کے ساتھ سب سے آگے رہے۔ پاکستانی ایتھلیٹ ارشد ندیم نے پانچویں باری میں 90.81 میٹر کی تھرو کی، جس کے ساتھ وہ 90 میٹر سے لمبی تھرو کرنے والے پہلے پاکستانی بن گئے۔ ارشد ندیم کی 90.18 میٹر تھرو کامن ویلتھ گیمز کا نیا ریکارڈ ہے۔ اس کے ساتھ ہی کامن ویلتھ گیمز میں پاکستان کے ارشد ندیم نے گولڈ میڈل جیت لیا۔ پاکستان نے 1966 کے بعد کامن ویلتھ گیمز میں ایتھلیٹکس میں میڈل جیتا ہے۔ رپورٹس کے مطابق ارشد ندیم کی 90.18 میٹر کی تھرو اس سال کی تیسری بڑی تھرو ہے۔ آپ کو یہاں پر بڑی خبر سے آگاہ کریں کہ پاکستانی کامن ویلتھ گیمز میں پاکستان کے ارشد ندیم نے جیولن تھرو میں گولڈ میڈل جیت لیا۔ پاکستانی ایتھلیٹ نے اپنی پانچویں باری میں 90.18 میٹر کی ریکارڈ تھرو کر دی، پہلے پاکستانی بن گئے۔ جیولن تھرو کے فائنل میں پاکستانی ایتھلیٹ ارشد ندیم بھرپور ایکشن میں دکھائی دیے۔ انہوں نے پہلی باری میں ہی 86.81 میٹر کی ریکارڈ تھرو کی۔ یہ ارشد ندیم کے کیریئر کی بہترین تھرو تھی۔ اس سے قبل ارشد ندیم کی بہترین تھرو 86.38 میٹر تھی۔ فائنل میچ میں ارشد ندیم کی دوسری باری ضائع ہو گئی، جبکہ اس دوران بھی پاکستانی ایتھلیٹ 86.81 کی تھرو کے ساتھ سر فہرست رہے۔ ارشد ندیم نے تیسری باری میں اپنا قومی ریکارڈ اور بہتر کرتے ہوئے 88 میٹر کی تھرو کر دی۔ یہ جیولن تھرو میں کسی بھی پاکستانی کی سب سے بڑی تھرو تھی۔ چوتھی باری میں ارشد ندیم نے 85.09 میٹر کی تھرو کی، لیکن پاکستانی ایتھلیٹ پھر بھی 88 میٹر کی تھرو کے ساتھ سب سے آگے رہے۔ پاکستانی ایتھلیٹ ارشد ندیم نے پانچویں باری میں 90.18 میٹر کی تھرو کی، جس کے ساتھ وہ 90 میٹر سے لمبی تھرو کرنے والے پہلے پاکستانی بن گئے۔ ارشد ندیم کی 90.18 میٹر کی تھرو کامن ویلتھ گیمز کا ایک نیا ریکارڈ ہے۔ اس کے ساتھ ہی کامن ویلتھ گیمز میں پاکستان کے ارشد ندیم نے گولڈ میڈل بھی جیت لیا ہے۔ پاکستان نے 1966 کے بعد کامن ویلتھ گیمز میں ایتھلیٹکس میں گولڈ میڈل جیتا ہے۔ رپورٹس کے مطابق ارشد ندیم کی 90.18 میٹر کی تھرو اس سال کی تیسری بہترین تھرو ہے۔ میاں چنو کے سپوت ارشد ندیم نے کامن ویلتھ گیمز میں جیولن تھرو میں گولڈ میڈل حاصل کر لیا۔ ارشد ندیم کی جیت پر اہل خانہ اور دوست خوشی سے نہال، دوستوں کی طرف سے مٹھائیاں تقسیم کی گئی۔ مکینوں کا کہنا تھا کہ ارشد ندیم نے ہمارے علاقے اور پاکستان کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے۔ دوستوں اور اہل خانہ کی طرف سے خوشی میں بھنگڑے ڈالے گئے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ میاں چنو کے سپوت ارشد ندیم نے کامن ویلتھ گیمز میں جیولن تھرو میں گولڈ میڈل جیت لیا۔ ارشد ندیم کی جیت پر اہل خانہ اور دوست خوشی سے نہال، دوستوں کی طرف سے مٹھائیاں تقسیم کی گئیں۔ مکینوں کا کہنا تھا کہ ارشد ندیم نے ہمارے علاقے اور پاکستان کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ دوستوں اور اہل خانہ کی طرف سے خوشی میں بھنگڑے ڈالے گئے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ پاکستانی اسپورٹس بورڈ کی جانب سے ارشد ندیم کے لیے 50 لاکھ روپے کے انعام کا اعلان کیا گیا۔ ایتھلیٹ ارشد ندیم کے لیے 50 لاکھ روپے کے انعام کا اعلان اسپورٹس پالیسی کے تحت کیا گیا۔ ڈی جی اسپورٹس بورڈ کا کہنا تھا کہ ارشد ندیم کو جنوبی افریقہ میں ٹریننگ دلوانے کا فائدہ ہوا۔ تمام میڈل جیتنے والوں کو وزیر اعظم ہاؤس لے جایا جائے گا۔ وفاقی وزیر بین الصوبائی احسان مزاری نے بھی ارشد ندیم کو زبردست کامیابی پر مبارکباد دی۔ آپ کو یہاں پر اہم خبر دیں کہ پاکستانی اسپورٹس بورڈ کی جانب سے ارشد ندیم کے لیے 50 لاکھ روپے کا انعام کا اعلان کیا گیا۔ ایتھلیٹ ارشد ندیم کے لیے 50 لاکھ روپے کے انعام کا اعلان سپورٹس پالیسی کے تحت کیا گیا۔ ڈی جی اسپورٹس بورڈ کا کہنا ہے کہ ارشد ندیم کو جنوبی افریقہ میں ٹریننگ دلوانے کا فائدہ ہوا۔ تمام میڈل جیتنے والوں کو وزیر اعظم ہاؤس لے جایا جائے گا۔ وفاقی وزیر بین الصوبائی احسان مزاری نے بھی ارشد ندیم کو زبردست کامیابی پر مبارکباد دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ارشد ندیم کو گولڈ میڈل جیتنے پر مبارکباد دی۔ شہباز شریف نے ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا کہ پاکستان کے صبح سویرے اٹھتے ہی بہت ہی حیران کن خبر سنی۔ ارشد ندیم نے کامن ویلتھ گیمز میں گولڈ میڈل جیت کر پاکستان کا نام روشن کر دیا۔ ان کی انتھک کوشش، ولولہ اور سخت محنت
نوجوانوں کے لیے سبق آموز ہے۔ ارشد آپ کو کامیابی بہت بہت مبارک ہو۔ کامن ویلتھ گیمز میں ارشد ندیم نے سبز ہلالی پرچم سب سے اونچا کر دیا۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے ارشد ندیم کو گولڈ میڈل جیتنے پر مبارکباد دی ہے۔ شہباز شریف نے ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا کہ صبح سویرے اٹھتے ہی بہت ہی حیران کن خبر سنی۔ ارشد ندیم نے کامن ویلتھ گیمز میں گولڈ میڈل جیت کر پاکستان کا نام روشن کر دیا۔ ان کی انتھک کوشش، ولولہ اور سخت محنت نوجوانوں کے لیے سبق آموز ہے۔ ارشد آپ کو آپ کی کامیابی بہت بہت مبارک ہو۔ کامن ویلتھ گیمز میں ارشد ندیم نے سبز ہلالی پرچم سب سے اونچا کر دیا۔ پاکستان کی افواج نے کامن ویلتھ گیمز میں گولڈ میڈل جیتنے پر ارشد ندیم کو مبارکباد پیش کی ہے۔ ڈی جی ISPR نے اپنے بیان میں کہا کہ شاباش ارشد ندیم، آپ نے پاکستان کو قابل فخر بنا دیا۔ واضح رہے کہ کامن ویلتھ گیمز میں پاکستان کے ارشد ندیم نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے جیولن تھرو میں گولڈ میڈل جیت لیا۔ پاکستانی ایتھلیٹ نے اپنی 5ویں باری میں 90.18 میٹر کی ریکارڈ تھرو کی تھی۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ پاکستان کی افواج نے کامن ویلتھ گیمز میں گولڈ میڈل جیتنے پر ارشد ندیم کو مبارکباد پیش کی ہے۔ ڈی جی ISPR نے اپنے بیان میں کہا کہ شاباش ارشد ندیم، آپ نے پاکستان کو قابل فخر بنا دیا۔ واضح رہے کہ کامن ویلتھ گیمز میں پاکستان کے ارشد ندیم نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے جیولن تھرو میں گولڈ میڈل جیت لیا۔ پاکستانی ایتھلیٹ نے اپنی 5ویں باری میں 90.18 میٹر کی ریکارڈ تھرو کی۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے بھی گولڈ میڈل جیت کر پاکستان کا نام روشن کرنے پر ارشد ندیم کو شاباش دی۔ مریم نواز نے اپنے بیان میں کہا کہ آپ نے ہمیں قابل فخر بنا دیا، شاباش چیمپئن۔ آپ کو بتائیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے بھی گولڈ میڈل جیت کر پاکستان کا نام روشن کرنے پر ارشد ندیم کو شاباش دی۔ مریم نواز نے اپنے بیان میں کہا کہ آپ نے ہمیں قابل فخر بنا دیا، شاباش چیمپئن۔ بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ کرکٹرز بھی کامن ویلتھ گیمز میں کافی دلچسپی دکھا رہے ہیں۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم نے ارشد ندیم کو گولڈ میڈل جیتنے پر مبارکباد دی ہے۔ بابر اعظم کا کہنا ہے کہ جسم ٹوٹا ہوا تھا پر ہمت ہمالیہ سے بھی بلند تھی۔ ارشد ندیم نے قوم کو قابل فخر بنا دیا۔ بابر اعظم نے مقابلے کا نتیجہ آنے کے کچھ ہی دیر بعد اپنے پیغام میں کہا کہ ارشد ندیم کو پاکستان کے لیے میڈل لانے پر سیلیوٹ پیش کرتا ہوں۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ کرکٹرز بھی کامن ویلتھ گیمز میں کافی دلچسپی دکھا رہے ہیں۔ پاکستانی کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم نے ارشد ندیم کو گولڈ میڈل جیتنے پر مبارکباد دی ہے۔ بابر اعظم کا کہنا ہے کہ جسم ٹوٹا ہوا تھا پر ہمت ہمالیہ سے بھی بلند تھی۔ ارشد ندیم نے قوم کو قابل فخر بنا دیا۔ بابر اعظم نے مقابلے کا نتیجہ آنے کے کچھ ہی دیر بعد اپنے پیغام میں کہا کہ ارشد ندیم کو پاکستان کے لیے میڈل لانے پر سیلیوٹ پیش کرتا ہوں۔ پاکستان بھر میں آج 9 محرم الحرام کے موقع پر جلوس نکالے جا رہے ہیں۔ اس حوالے سے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں، جبکہ بیشتر مقامات پر موبائل فون سروس بھی بند ہے۔ لاہور سمیت ملک بھر کے تمام چھوٹے بڑے شہروں میں آج 9 محرم الحرام کے روز جلوس نکالے جا رہے ہیں۔ حساس شہروں اور علاقوں میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کے تحت پولیس، رینجرز اور فوج کی نفری تعینات کی گئی ہے، جبکہ قیام امن کے لیے حساس مقامات پر موبائل فون اور انٹرنیٹ سروس بھی جزوی طور پر بند کر دی گئی ہے، جبکہ موٹر سائیکل کی ڈبل سواری بھی پابندی عائد ہے۔ سیکیورٹی انتظامات کے تحت انتظامیہ کی جانب سے جلوسوں کے راستوں میں کنٹینرز اور خاردار تاروں سمیت دیگر رکاوٹیں کھڑی کر کے راستے بند کر دیے گئے۔ مرکزی علاقوں کو چاروں جانب سے سیل کر کے آنے والوں کو واک تھرو گیٹ سے گزرنے کے بعد داخلے کی اجازت دی جا رہی ہے۔ پنجاب کے صوبائی دارالحکومت لاہور میں مرکزی جلوس اسلام پورہ کی پانڈو اسٹریٹ سے برآمد ہو کر مقررہ راستوں سے گزرتا ہوا واپس اپنے آغاز کے مقام پر ختم ہوگا۔ لاہور میں محرم الحرام کے مرکزی جلوس کی نگرانی کے لیے ڈی سی آفس میں کنٹرول روم کو فعال کر دیا گیا۔ جلوس اور مجالس کو 650 کیمروں سے مانیٹر کیا جائے گا۔ آپ کو محرم الحرام کے حوالے سے اپڈیٹ کریں کہ ملک بھر میں آج 9 محرم الحرام کے موقع پر جلوس نکالے جا رہے ہیں۔ اس حوالے سے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں، جبکہ بیشتر مقامات پر موبائل فون سروس بھی بند ہے۔
لاہور سمیت ملک بھر کے تمام چھوٹے بڑے شہروں میں آج 9 محرم الحرام کے روز جلوس نکالے جا رہے ہیں۔ حساس شہریوں اور علاقوں میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کے تحت پولیس، رینجر اور فوج کی نفری کو تعینات کیا گیا ہے، جبکہ قیام امن کے لیے حساس مقامات پر موبائل فون اور انٹرنیٹ سروس بھی جزوی طور پر بند کر دی گئی ہے، جبکہ موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر بھی پابندی عائد ہے۔ سیکیورٹی انتظامات کے تحت انتظامیہ کی جانب سے جلوسوں کے راستوں میں کنٹینرز اور خاردار تاروں سمیت دیگر رکاوٹیں کھڑی کر کے راستے بند کر دیے گئے۔ مرکزی علاقوں کو چاروں جانب سے سیل کر کے آنے والوں کو واک تھرو گیٹ سے گزرنے کے بعد ہی داخلے کی اجازت دی جا رہی ہے۔ پنجاب کے صوبائی دارالحکومت لاہور میں مرکزی جلوس اسلام پورہ کی پانڈو اسٹریٹ سے برآمد ہو کر مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا واپس اپنے آغاز کے مقام پر ختم ہوگا۔ لاہور میں محرم الحرام کے مرکزی جلوس کی نگرانی کے لیے ڈی سی آفس میں کنٹرول روم فعال کر دیا گیا ہے۔ جلوسوں اور مجالس کو 650 کیمروں سے مانیٹر کیا جائے گا۔ اسلام آباد میں بھی محرم الحرام کے جلوسوں کی سیکیورٹی کے لیے 2200 سیکیورٹی اہلکار تعینات، نگرانی کے لیے سیف سٹی کیمروں اور ڈرونز کا استعمال۔ آئی جی اسلام آباد کی زیر صدارت سینٹرل آفس پولیس آفس میں 9 محرم الحرام کی سیکیورٹی کے سلسلہ میں اعلیٰ سطحی اجلاس۔ اسلام آباد کی کیپٹل پولیس کے 2200 اہلکار سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دیں گے۔ آئی جی اسلام آباد ڈاکٹر اکبر ناصر خان نے کا کہنا ہے کہ 9 محرم الحرام کی سیکیورٹی انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ آئی جی اسلام آباد نے کہا کہ تمام متعلقین جلوسوں اور مجالس کی سیکیورٹی کو یقینی بنانے کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائیں گے۔ جلوسوں اور مجالس کی نگرانی کی سیف سٹی اور ڈرونز کی مدد سے کی جائے گی۔ مرکزی کنٹرول روم میں سیف سٹی اسلام آباد میں قائم کیا جائے گا۔ تمام شہریوں کی حفاظت اولین ترجیح ہے۔ محرم الحرام کے تمام تر سیکیورٹی انتظامات کی نگرانی ڈی آئی جی آپریشن سہیل ظفر چٹھا خود کریں گے۔ ضلع بھر کی تمام بارگاہوں اور برآمد ہونے والے جلوسوں کے فول پروف سیکیورٹی کے انتظامات کیے جائیں گے۔ جلوسوں کے راستوں میں آنے والے چھوٹی بڑی تمام گلیوں اور غیر ضروری راستوں کو خاردار تاروں کے ذریعے بند کیا جائے گا۔ ایس ایس پی ٹریفک یقینی بنائیں گے کہ گاڑیوں کی پارکنگ امام بارگاہوں سے دور ہو۔ شہریوں کی سہولت اور ٹریفک کی روانی کو برقرار رکھنے کے لیے متبادل راستوں کا بندوبست کیا جائے گا۔ آپ کو محرم الحرام کے حوالے سے بتائیں کہ اسلام آباد میں بھی محرم الحرام کے جلوسوں کی سیکیورٹی کے لیے 2200 سیکیورٹی اہلکار تعینات، نگرانی کے لیے سیف سٹی کیمروں اور ڈرونز کا استعمال۔ آئی جی اسلام آباد کی زیر صدارت سینٹرل پولیس آفس میں 9 محرم الحرام کی سیکیورٹی کے سلسلہ میں اعلیٰ سطحی اجلاس ہوا۔ اسلام آباد کیپٹل پولیس کے 2200 اہلکار سیکیورٹی ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دیں گے۔ آئی جی اسلام آباد ڈاکٹر اکبر ناصر خان کا کہنا ہے کہ 9 محرم الحرام کی سیکیورٹی انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ آئی جی اسلام آباد نے کہا کہ تمام متعلقہ جلوسوں اور مجالس کی سیکیورٹی کو یقینی بنانے کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائیں گے۔ جلوسوں اور مجالس کی نگرانی سیف سٹی ڈرونز کی مدد سے کی جائے گی۔ مرکزی کنٹرول روم سیف سٹی اسلام آباد میں قائم کیا جائے گا۔ تمام شہریوں کی حفاظت کی اولین ترجیح ہے۔ محرم الحرام کے تمام تر سیکیورٹی انتظامات کی نگرانی ڈی آئی جی آپریشن سہیل ظفر چٹھا خود کریں گے۔ ضلع بھر کی امام بارگاہوں اور برآمد ہونے والے جلوسوں کے فول پروف سیکیورٹی کے انتظامات کیے جائیں گے۔ جلوسوں کے راستوں میں آنے والی چھوٹی بڑی تمام گلیوں اور غیر ضروری راستوں کو خاردار تار کے ذریعے بند کیا جائے گا۔ ایس ایس پی ٹریفک یقینی بنائیں گے کہ گاڑیوں کی پارکنگ امام بارگاہوں سے دور ہو۔ شہریوں کی سہولت اور ٹریفک کی روانی کے لیے برقرار رکھنے کے لیے تمام متبادل راستوں کا بندوبست کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی نگرانی میں محرم الحرام کا فول پروف سیکیورٹی پلان بنایا گیا ہے۔ صبح بھر میں 1,76,477 افسران با اہلکار جلوس، جبکہ 1,94,086 اہلکار اور رضاکار مجالس کی حفاظت یقینی بنا رہے ہیں۔ ترجمان وزیر اعلیٰ پنجاب فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں خواتین کی مجالس اور جلوس میں لیڈی کانسٹیبلز کی سیکیورٹی اور چیکنگ کے فرائض سر انجام دیں گی۔ انہوں نے مزید کیا کہا، آئیے سنتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی صاحب کی خصوصی ہدایت اور ان کی سپرویژن میں، ان کی سرپرستی میں آئی جی پنجاب فیصل شاہکار نے ایک انتہائی مضبوط اور مربوط یوم عاشوراء کے حوالے سے اور محرم الحرام کے حوالے سے پنجاب میں سیکورٹی پلان ترتیب دیا ہے۔
9,229 جلوس اور 37,223 مجالس کی سپرویژن کے لیے 1,76,000 پولیس کے اور افسران اور اہلکار تقریباً 20,000 رضاکار تعینات کیے گئے ہیں۔ پولیس کے سینٹرل آفس میں جو ہے وہ کنٹرول روم بنا دیا گیا ہے، جہاں سے پورے پنجاب کی تمام مجالس اور جلوسوں کے حوالے سے مانیٹرنگ ہو رہی ہے۔ دفعہ 144 کا نفاذ لگایا گیا ہے، ڈبل سواری پہ پابندی ہے، شرانگیز تقاریر اور مواد کی اشاعت کے اوپر پابندی ہے اور زیرو ٹالرنس ہے۔ اس حوالے سے لاؤڈ سپیکر ایکٹ کی اوپر عمل درآمد کے حوالے سے بھی زیرو ٹالرنس ہے۔ انشاءاللہ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی صاحب کی قیادت میں پنجاب کے اندر یوم عاشورہ 9ویں اور 10ویں محرم انشاءاللہ پرامن طریقے سے گزرے گی، اور پنجاب کی عوام، پاکستان کی عوام ایک باوقار قوم کے ساتھ ایک باوقار شہری کی ثبوت دیتے ہوئے ان 2 دنوں میں ایک اچھے پرامن رویے کے ساتھ یہ ثابت کریں گے کہ وہ ایک اچھے پاکستانی بھی ہیں اور ایک اچھے باوقار مسلمان بھی ہیں۔ وفاق اور صوبوں کے درمیان اشتراک کی کوشش، سیلاب زدگان کی مدد کے لیے صوبائی وزرائے اعلیٰ کو خط لکھ دیے گئے۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر ریلیف کمیٹی کے سربراہ وفاقی وزیر احسن اقبال نے خطوط لکھے۔ احسن اقبال کے دستخطوں سے بلوچستان، سندھ، خیبر پختونخوا اور پنجاب کے وزرائے اعلیٰ کو خطوط بھجوا دیے گئے۔ وزیر اعظم آزاد جموں و کشمیر سردار تنویر الیاس اور وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان خالد خورشید کو بھی خطوط ارسال کیے گئے۔ احسن اقبال نے ریلیف کمیٹی کے ہمراہ وزیر اعلیٰ، وزیر اعظم آزاد کشمیر اور وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان سے ملاقات کا وقت بھی مانگ لیا۔ احسن اقبال کے خط کا متن ہے کہ ملاقات کا وقت دیا جائے تاکہ سیلاب زدگان کی تیزی سے مدد کے لیے اقدامات پر اشتراک کے عمل واضح ہو سکے۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت اجلاس میں NDMA نے سیلاب سے ہونے والی نقصانات کا ابتدائی تخمینہ دیا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ یہ قدرتی آفت ہے جس سے متاثرہ علاقوں اور عوام کی مدد کے لیے مشترکہ حکمت عملی اپنائی جائے۔ وزیر اعظم کی ہدایت کی روشنی میں ہر صوبہ ایک فوکل پرسن مقرر کرے تاکہ سیلاب زدگان کی امدادی عمل کو تیز کیا جا سکے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے سیلاب زدگان کی مدد اور بحالی کے لیے میری سربراہی میں کمیٹی قائم کر دی ہے۔ وزیر اعظم نے ہدایت کی ہے کہ وفاق اور صوبوں اور خصوصی خطوں کے درمیان اشتراک کے عمل پیدا کیا جائے گا۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے ایک صوبوں کے وزرائے اعلیٰ کو خط لکھوایا گیا۔ احسن اقبال کے دستخطوں سے بلوچستان، سندھ، خیبر پختونخوا اور پنجاب کے وزرائے اعلیٰ کو خطوط بھجوا دیے گئے۔ وزیر اعظم آزاد جموں و کشمیر سردار تنویر الیاس، وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان خالد خورشید کو بھی خطوط ارسال۔ احسن اقبال نے ریلیف کمیٹی کے ہمراہ وزیر اعظم آزاد کشمیر اور وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان سے ملاقات کا وقت مانگ لیا۔ احسن اقبال کے خط کا متن ہے کہ ملاقات کا وقت دیا جائے تاکہ سیلاب زدگان کی تیزی سے مدد کے اقدامات پر اشتراک کے عمل واضح ہو سکے۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت اجلاس میں NDMA نے سیلاب سے ہونے والے نقصانات کا ابتدائی تخمینہ دیا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ یہ قدرتی آفت ہے جس سے متاثرہ علاقوں اور عوام کی مدد کے لیے مشترکہ حکمت عملی بنائی جائے گی۔ ڈیرہ مراد جمالی کے علاقے گوٹ شربت خان جتک میں پاکستانی ایئر فورس شہباز ایئر بیس کے کمانڈر عاصم راجہ نے کوٹ پلیرانی کے سیلاب متاثرین میں راشن خیمے تقسیم کیے اور فری میڈیکل کیمپ قائم کر کے ادویات بھی دی ہیں۔ مزید دیکھتے ہیں اسلم بلوچ کی اس رپورٹ میں۔ ڈیرہ مراد جمالی کے گوٹ شربت خان جتک میں کوٹ پلیانی کے سیلاب متاثرین میں تحصیلدار ڈیرہ مراد جمالی میر کامران خان رئیسانی، علی گور مگسی، رحمت اللہ خان خوسا کی نگرانی میں پاکستان ایئر فورس شہباز ایئر بیس جیکابت کے کمانڈر عاصم راجہ نے کوٹ پلیانی کے سیلاب متاثرین میں 1000 راشن کے تھیلے، 50 خیمے تقسیم کیے اور فری میڈیکل کیمپ بھی قائم کیا گیا، جن میں 336 مرد، 83 خواتین اور 195 بچوں کی علاج کر کے انہیں مفت ادویات بھی فراہم کی گئیں۔ اس موقع پر کمشنر نصیر آباد ڈویژن فتح خان خجک نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ایسا ہے کہ سب سے پہلے تو میں PF اپنا ایئر کمانڈر عاصم راجہ صاحب ہے، میں اس کا شکر گزار ہوں تو انہوں نے اس مشکل وقت میں ہمارے نصیر آباد میں جتنے لوگ متاثر ہوئے ہیں پانی سے ان کی امداد کی ہے، مدد کی ہے،
और उनके सोहेल वड़ाज साहब और विंग कमांडर मौजूद हैं, मेजर निज़ाम साहब मौजूद हैं, बाकी उनके ऑफिसर मौजूद हैं। न सिर्फ यहाँ इस डिस्ट्रिक्ट नसीराबाद में उनको राशन दिया है, जल मक्सी में इन्होंने 400 उनको मुतासिन को राशन दिया है और 7 लाख के करीब उन्हें दवाई दिया है। पहले मैं अप्रिशिएट करता हूँ एफर्ट्स हमारे कमिश्नर साहब का, जिन्होंने रिक्वेस्ट किया था जो है PF एयरपेस जैकबाबाद, उन्होंने रिस्पांस करके टाइमली हमें मतलब काफ़ी हेल्प किया। 1000 फैमिली के लिए जो आइटम्स फूड आइटम्स वगैरह आज मतलब प्रोवाइड किए, जिससे लोगों को काफ़ी फ़ायदा पहुंचेगा। और दूसरी बात यह है कि आज मेजर निज़ाम साहब और विंग कमांडर सोहेल वड़ाज साहब जो है सारे दिन हमारे साथ रहे इस गर्मी में, मतलब बहुत ही काफ़ी इन्होंने एफर्ट किया। और विंग कमांडर सोहेल वड़ाज, निज़ामुद्दीन, डॉक्टर आमिर नियाजी, FC के मेजर हसनैन व दीगर अफसरान भी मौजूद थे। कमिश्नर नसीराबाद डिवीज़न फ़तेह खान खजक ने कोट पलियानी के सैलाब मुतासरीन में राशन तकसीम करने पर पाकिस्तान एयर फोर्स शाहबाद एयरबेस के कमांडर आसिम राजा का शुक्रिया भी अदा किया। तहसील सराय नौरंग के मेयर अजीज़ुल्लाह खान और शाह वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के चेयरमैन अली शाह ने लकी मरवत के दूर इफ्तादा इलाके सलमान खेल में सैकड़ों मुस्तहिक अफराद में फूड पैकेज तकसीम किए। मज़ीद जानते हैं शरीफुल्लाह की इस रिपोर्ट में। मरवत की दूर आफ्तादा इलाका सलेमन खेल में शाह वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के ज़ेर एहतमाम एक तकरीब मुनक़िद हुई, जिसमें तहसील नवरंग के मेयर हाजी अजीज़ुल्लाह खान मरवत समेत अमायदीन इलाका ने शिरकत की। तकरीब में मेयर नवरंग हाजी अजीज़ुल्लाह खान और चेयरमैन अली शाह ने सैकड़ों गरीब और मुस्तहिक अफराद में राशन तकसीम किया, जो कि आटा, चीनी और घी समेत दीगर आशियाए ज़रूरिया पर मुश्तमिल थे। तकरीब से खिताब करते हुए शाह वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के चेयरमैन अली शाह का कहना था कि शाह वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के क़ियाम का मकसद गुर्बत के सताए आवाम की फलाह व बहबूद के लिए काम करना है। साथ ही वो गरीब आवाम की तरक्की और माशी की खुशहाली के लिए काम करते हैं। तकरीब से खिताब करते हुए मेयर नवरंग अजीज़ुल्लाह खान ने शाह वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के चेयरमैन अली शाह और उनकी टीम की कोशिशों को सराहते हुए कहा कि गरीब और मुस्तहिक अफराद की तरक्की और खुशहाली के लिए काम करना ही इंसानियत है। उन्होंने तमाम मुखायर हज़रात से अपील की कि वो अपने इर्द गिर्द के माशरे में गरीब और बेरोज़गारी के सताए लोगों की खिदमत करे या फिर ऐसे फलाही इदारों की माली इमदाद करे। कैमरामैन सफ़ीरुल्लाह के साथ शरीफुल्लाह कोहिनूर, न्यूज़ लकी। गवर्नर स्टेट बैंक डॉक्टर कामरान मुर्तज़ा ने कहा है कि अगले 11 से 12 माह तक महंगाई मुल्क में रहेगी। शहरियों को मुश्किल वक्त का सामना करने के लिए तैयार रहना चाहिए। अपने बयान में गवर्नर स्टेट बैंक डॉक्टर कामरान मुर्तज़ा ने कहा है कि पाकिस्तान को $4 अरब जल्द मिल जाएंगे। गवर्नर स्टेट बैंक डॉक्टर कामरान मुर्तज़ा ने कहा कि सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और कतर से मिलने वाले फंड से ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफा होगा। बैरून मुल्क से रकम भेजने के लिए ई सर्टिफिकेट का इजरा। उन्होंने मज़ीद बताया कि $4 अरब के मालियाती खसारे पर भी जल्द काबू पा लेंगे, जबकि ज़र मुबादला के ज़खायर पर दबाव अगले 2 माह में ख़त्म हो जाएगा। डॉक्टर कामरान मुर्तज़ा ने यह भी बताया कि रुपये की कदर को मुस्तहकम करने के लिए मुतहरिक रहेंगे। यहाँ पर लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही की ज़ेर सदारत आला सतह का इजलास रिंग रोड, रावलपिंडी और नालालई के मंसूबों का जायजा लिया गया। वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही की रावलपिंडी रिंग रोड और एक्सप्रेस वे प्रोजेक्ट जल्द शुरू करने की हिदायत। एक्सप्रेस वे नालालई पर प्रोजेक्ट में तकरीबन 64 अरब रुपए की बचत। साबिक दौर में एक्सप्रेस वे प्रोजेक्ट का तखमीना 110 अरब लगाया गया। वज़ीर आला परवेज़ इलाही की हिदायत पर नालालई एक्सप्रेस वे प्रोजेक्ट पर 46 अरब रुपए में मुकम्मल किया जाएगा। चौधरी परवेज़ इलाही का खिताब करते हुए कहना था कि रावलपिंडी रिंग रोड की तामीर में सरकारी फंड की बचत और शफाफियत को मद्देनज़र रखा जाए। रावलपिंडी रिंग रोड प्रोजेक्ट में आवाम की सहूलियात के पेश नज़र रहनी चाहिए। रिंग रोड से मुल्हिका अराज़ी मालिकान की बजाय
صرف اور صرف عوامی مفادات کو ترجیح دی جائے۔ رنگ روڈ اور نالڑئی کی تعمیر میں قواعد و ضوابط کی کو مد نظر رکھ کر اس کا آغاز کیا جائے۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس رنگ روڈ راولپنڈی اور نالڑئی کے منصوبوں کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پرویز الہی کی راولپنڈی رنگ روڈ اور ایکسپریس پروجیکٹ جلد شروع کرنے کی ہدایت۔ ایکسپریس وے نالڑئی پروجیکٹ میں تقریباً 64 ارب روپے کی بچت۔ سابق دور میں ایکسپریس وے پروجیکٹ کا تخمینہ 110 ارب لگایا گیا۔ وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی کی ہدایت پر نالڑئی ایکسپریس وے پروجیکٹ 46 ارب روپے میں مکمل کیا جائے گا۔ چودھری پرویز الہی کا خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ راولپنڈی رنگ روڈ کی تعمیر میں سرکاری فنڈز کی بچت اور شفافیت کو مد نظر رکھا جائے۔ راولپنڈی رنگ روڈ پروجیکٹ میں عوام کی سہولت کی پیش نظر رہنی چاہیے۔ رنگ روڈ سے ملحقہ اراضی مالکان کی بجائے صرف اور صرف عوامی مفادات کو ترجیح دی جائے۔ رنگ روڈ اور نالڑئی کی تعمیر میں قواعد و ضوابط کو مد نظر رکھ کر آغاز کیا جائے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری نے کہا کہ محرم کے بعد 25 مئی کے ملزمان کا احتساب شروع ہوگا۔ سابق وفاقی وزیر اطلاعات و رہنما پاکستان تحریک انصاف نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے بیان میں کہا کہ 24 ارب روپے کا ملزم حمزہ شہباز لندن فرار کرا دیا گیا، لیکن 2 کروڑ روپے کی FIA کی تحقیقات کے لیے 5 ٹیمیں ترتیب دے دی گئیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ شہباز شریف اینڈ کمپنی قوم کو بیوقوف سمجھتے ہیں۔ محرم کے بعد 25 مئی کے ملزمان کا احتساب شروع ہوگا۔ قوم حقیقی آزادی کی جدوجہد کے آخری مراحل کی تیاری کرے۔ آپ کو بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری نے کہا ہے کہ محرم کے بعد 25 مئی ملزمان کا احتساب شروع ہوگا۔ سابق وفاقی وزیر اطلاعات و رہنما پاکستان تحریک انصاف نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے بیان میں کہا کہ 24 ارب روپے کا ملزم حمزہ شہباز لندن فرار قرار دے دیا گیا، لیکن 2 کروڑ روپے کی FIA کی تحقیقات کے لیے 5 ٹیمیں تشکیل دے دی گئیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ شہباز شریف اینڈ کمپنی قوم کو بیوقوف سمجھتے ہیں۔ محرم کے بعد 25 مئی کے ملزمان کا احتساب شروع ہوگا۔ قوم حقیقی آزادی کی جدوجہد کے آخری مرحلے کی تیاری کرے۔ بلیٹن میں اب بات کریں کچھ کورونا کی کہ پاکستان میں کورونا وائرس کے کیسز میں مسلسل اضافہ جاری ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اس موذی وبا کے باعث 3 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ ملک کورونا کے مریضوں کے حوالے سے مرتب کی گئی فہرست میں 52ویں نمبر پر موجود ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے کیسز کی شرح 3.23% ریکارڈ کی گئی۔ پاکستان میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کیسز کی شرح 3.23% ریکارڈ ہوئی۔ پاکستان میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 628 افراد میں کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی ہے۔ کورونا وائرس کے زیر علاج مریضوں میں سے 163 کی حالت تشویشناک ہے۔ پاکستان بھر میں اب تک 30,508 کورونا وائرس کے مریض انتقال کر چکے ہیں، جبکہ اس کے کل مریضوں کی تعداد 15,69,829 ہو چکی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں ملک میں کورونا وائرس کے مزید 19,451 ٹیسٹ کیے گئے، جبکہ اب تک کل 2,97,34,643 کورونا کے ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں۔ اسلام آباد اور آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں بارش۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آج کشمیر، پنجاب، سندھ، بالائی خیبر پختونخوا اور شمال مشرقی بلوچستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ گزشتہ روز کراچی، حیدرآباد سمیت مختلف شہروں میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ بارش کی وجہ سے ٹھٹھہ، میرپور خاص، بدین، عمرکوٹ، ٹنڈوالا یار اور چمبڑ میں سمیت مختلف شہروں کے نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہوا۔ چمن سمیت بلوچستان کے مختلف شہروں میں بھی بادل برسے۔ مشرقی بلوچستان میں سیلابی صورتحال کی وارننگ جاری کر دی گئی ہے۔ پنجاب کے سیاحتی مقامات سے متعلق رہنمائی اور شکایات کے لیے ہیلپ لائن 1421 کا آغاز کر دیا گیا۔ اب کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں سیاح ہیلپ لائن پر کال کر کے مدد لے سکیں گے۔ سیاحتی مقامات ہوں، مزارات ہوں یا پھر کوئی اہم ایونٹ، اس حوالے سے اب اگر کوئی بھی شخص کہیں بھی کوئی بھی مدد یا کسی بھی قسم کی معلومات درکار ہیں تو ہیلپ لائن 1421 پر کال کر کے معلومات حاصل کر سکتا ہے۔
पंजाब IT बोर्ड और महकमा सेहत के इश्तराक से हेल्प लाइन वाज़ेह कर दी गई है। हुकाम के मुताबिक हेल्प लाइन को पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड में होगा। जैसे ही कोई शख्स एमरजेंसी कॉल करेगा तो इस पर फौरी कार्रवाई शुरू हो जाएगी। एहसान भट्टा सेक्रेटरी सेहत पंजाब का कहना है कि जब कोई भी शख्स हेल्प लाइन इस्तेमाल करेगा तो मरी में स्क्वाड मौजूद होगा। अगर वो मुतमईन ना हुआ तो मौजूद लोग FIR भी दर्ज कराएंगे। सियाहती सहूलत और मदद के लिए मरी में खसूसी टूरिस्ट स्क्वाड भी लॉन्च कर दिया गया है। टूरिस्ट स्क्वाड 106 अफराद पर मुश्तमिल होगा। ये पहले भी सर्विस मरी में शुरू हो गई, जिसके बाद महलवार पूरे पंजाब में हेल्पलाइन का दायरा कार बढ़ाया जाएगा। डॉक्टर यास्मीन राशिद की सूबाई वज़ीर सेहत की जिम्मेदारी संभालने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सेंट्रल पंजाब के दफ्तर आमद रहनुमाओं और कारकुनान का शानदार इस्तकबाल। सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद ने मरकज़ी क़यादत के इजलास की सदारत की। इजलास के दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तंजीमी बुनियादों पर मज़ीद मजबूत बनाने और 13 अगस्त के जलसा के लिए इक़दामात का जायज़ा लिया गया। सूबाई वज़ीर का कहना था कि कायद इमरान खान के 13 अगस्त के जलसा में पंजाब की आवाम भरपूर शिरकत करेगी। अवाम इमरान खान की क़यादत में पंजाब की आवाम की खिदमत के सफ़र का दोबारा आगाज़ हो चुका है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही मुल्क को माशी बहरानों से निकाल सकती है। डॉक्टर यास्मीन राशिद का मज़ीद कहना था कि पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मज़ीद मजबूत हो रही है। इम्पोर्टेड हुकूमत ने पाकिस्तान की मईशत को तबाह करके रख दिया है। आपको बताएं कि यास्मीन राशिद की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सेंट्रल पंजाब के दफ्तर आमद। डॉक्टर यास्मीन राशिद की सूबाई वज़ीर सेहत की जिम्मेदारी संभालने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दफ्तर आमद रहनुमाओं और कारकुनान का शानदार इस्तकबाल। सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद ने मरकज़ी क़यादत के इजलास की सदारत की। इजलास के दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तंजीमी बुनियादों पर मज़ीद मजबूत और 13 अगस्त के जलसा के लिए मज़ीद इक़दामात करने का जायज़ा लिया गया। सूबाई वज़ीर का कहना था कि कायद इमरान खान के 13 अगस्त के जलसा में पंजाब की आवाम भरपूर शिरकत करेगी। इमरान खान की क़यादत में पंजाब की आवाम की खिदमत के सफ़र का दोबारा आगाज़ हो चुका है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही मुल्क को माशी बहरानों से निकाल सकती है। डॉक्टर यास्मीन राशिद का कहना था कि पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मज़ीद मजबूत हो रही है। इम्पोर्टेड हुकूमत ने पाकिस्तान की मईशत को तबाह करके रख दिया है। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर अटक इमरान रज़ाक ने 9 मुहर्रम उल हराम के मरकजी जुलूस शीन बाग के सिक्योरिटी इंतजाम चेक किए। इस मौका पर DPO इमरान रज़ाक का कहना था कि जुलूस को मुकम्मल सिक्योरिटी से कवर किया जा रहा है। तकरीबन 400 पुलिस अफसरान व मुलाजमीन समेत ट्रैफिक पुलिस, एलिट पुलिस अपनी ड्यूटी सर अंजाम देंगे। इसके अलावा ज़िला भर में 77 मजालिस और 36 दीगर जुलूस भी सिक्योरिटी प्लान में शामिल हैं, जिनमें 1600 से ज़ायद पुलिस ड्यूटी लगाई गई है। ज़िला के दाखिली व खारजी मकामात पर सख्त चेकिंग का मैकेनिज़्म बज़रिया मेटल डिटेक्टर और SVA सिस्टम लगाया गया है। जुलूस की रूट में आने वाली गलियों व मेन शाहराहों को खारदार तारे लगाकर बंद कर दिया गया। शाहराहों और ट्रैफिक चौकियों पर भी खुसूसी चेकिंग का मैकेनिज़्म बनाया गया है। मशकूक अफराद, मशकूक सामान की खातिर तौर पर निगरानी की जा रही है। स्पेशल ब्रांच के साथ मिलकर इलाका की मुकम्मल सर्च एंड स्वीप जारी है। जड़ावाला में मामूली रंजिश पर 2 अफराद का कत्ल करने का मामला। मुल्जिमान गिरफ्तार न होने पर लवाहिकीन सरापा एहतजाज। चंद दिन पहले कत्ल होने वाले शानी बट के लवाहिकीन ने जड़ावाला डिफेंस व्यू रोड ब्लॉक करके एहतजाज शुरू कर दिया। उनका कहना था कि अहमद सजानी के कातलों को जल्द गिरफ्तार किया जाए, उनके खिलाफ दहशतगर्दी एक्ट के तहत कार्रवाई की जाए और FIR भी दर्ज की जाए। लवाहिकीन का कहना है कि जड़ावाला की पुलिस ने अभी तक उनके कातलों को गिरफ्तार नहीं किया, हमें इंसाफ दिलाया जाए। जलालपुर पीरवाला में 9 मुहर्रम उल हराम का मरकजी और रिवायती जुलूस कुछ देर बाद मगरबी बाजार थला गाजी अब्बास से बरामद होगा, जो बनी कमर हाशिम इमाम बारगाह पर पहुंचकर इख्तिताम पजीर होगा। सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे एजाज चौहत्ता से।
जी एजाज अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, 9 मुहर्रम उल हराम के हवाले से जो जुलूस है वो मगरबी बाज़ार से बरामद होगा और बनी कमर हाशिम इमाम बारगाह में इख्तिताम पजीर होगा। और जुलूस के जो रास्तों पर है नज़र नियाज और सबीलों का वसी इंतज़ाम किया गया है। और इस वक्त मेरे साथ आज़ादार मौजूद हैं जो सबील का जो सिलसिला यहाँ पर जारी है, यहाँ पर उनसे बात करेंगे, इस हवाले से उनका क्या कहना है। जी कि ये सबील 7 मुहर्रम को करबला के मैदान में मौला इमाम हुसैन का पानी बंद किया गया था, लेकिन आज भी आज़ादारी मजबूत है, आज़ादारी ज़िंदा है और आज़ादारी हो रही है। और मौला इमाम हुसैन का ज़िक्र ता हयात और ता क़यामत तक जारी रहेगा। और ये सबीलें भी तकसीम हो रही हैं, पानी ज़्यादा से ज़्यादा सबीलें चल रही हैं कि यजीज़ ये चाहता था कि मौला इमाम हुसैन का पानी बंद हो जाएगा और आज़ादारी ख़त्म हो जाएगी, लेकिन नहीं, क़यामत तक ये आज़ादारी रहेगी और ये आज़ादारी चलती रहेगी और यह सिलसिला दर सिलसिला चलता रहेगा और हम सबीलें भी करते रहेंगे, लंगर भी चलाते रहेंगे। यजीज़ियत ख़त्म हो गई है और हुसैनियत ज़िंदाबाद है और आज भी ज़िंदा है, ता क़यामत हुसैनियत ज़िंदा ही रहेगी। जी इनका कहना है कि जो करबला के प्यासों की याद को ताज़ा करने के लिए सबीलों का जो सिलसिला है वो जारी है और आज भी। यहाँ पर लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक, हमारे साथ रहिए। बुलेटिन में एक बार फिर खुश आमदीद। 9 मुहर्रम उल हराम को अवाम की कसीर तादाद ने कब्रिस्तानों का रुख कर लिया, प्यारों की कब्रों को फूल चढ़ाए, फातिहा ख्वानी भी की। मज़ीद जानते हैं फिरोज़ वटवा से हमारे नुमाइंदे फराज अहमद मुगल से। जी फराज, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, हम इस वक्त मौजूद हैं फिरोज़ वटवा में। 9-10 मुहर्रम उल हराम जो है उन दिनों में जो लोग हैं उनकी कसीर तादाद कब्रिस्तान में दिखाई देती है। कब्रिस्तान में वो अपने प्यारों की कब्र पर फूल, पत्तियाँ, अपना अगरबत्तियाँ, इसके अलावा बजी रोड वगैरह डालने जो है कसीर तादाद जो है वो कब्रिस्तान का रुख कर लेती है। हमारे साथ एक शहरी मौजूद है, उनसे जानते हैं कि उनका इस हवाले से क्या कहना है। अस्सलाम वालेकुम जी साडा है ये अपील आवाम से मेरी ये जो इस तरह जिस तरह 9 मुहर्रम और 10 मुहर्रम ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਆ ਕੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਕਰਨ। ਤੋਂ ਪਿਛਾ ਬਾਰਿਸ਼ ਪਈ ਹੈ, ਕਬਰਸਤਾਨ ਦਾ ਬਹੁਤ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਹੁਣ ਆਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਆਵਾਮ ਸੇ ਜ਼ੋਰਪੁਰ अपील है कि ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਆਉਣ ਔਰ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਕਰਨ। ਖਸੂਸੀ ਤੌਰ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਤੇ ਅਪੀਲ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਦਾ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਸਾਡੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਦਾ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁਸਤਕਿਲ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਹੱਲ ਕੱਢਿਆ ਜਾਏ ਤੇ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੇ ਕਬਰਾਂ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਨਾ ਪਹੁੰਚੇ। ਜੀ अस्सलाम वालेकुम भाई, सही कह रहे हैं कि हर साल जो है ना आना चाहिए भी कब्रिस्तान। ये साल बाद आते हैं क्योंकि बारिश वगैरह पैंदी है तो मुहर्रम उल हराम के हवाले से पुलिस फोर्स मुतहरिक और सिक्योरिटी को हाई अलर्ट कर दिया गया। ज़िला ओकाड़ा में 66 मजालिस और 55 जुलूस होंगे। मज़ीद जानते हैं अदील रशीद की इस रिपोर्ट में। मुतहर्रिक और सिक्योरिटी को हाई अलर्ट कर दिया गया। जिला भर में 66 मजालिस और 55 जुलूस होंगे, जिनमें 10 मजालिस और 20 जुलूस को हसास करार दिया गया है, जिनकी सिक्योरिटी के लिए 1800 से जायद पुलिस अफसरानों एहलकार ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। शहर भर के अहम मकामात पर मुकम्मल तौर पर नाकाबंदी कर दी गई। मजालिस और जुलूस के दाखिली और खारजी रास्तों पर खारदार तारें भी लगा दी गई। इलियट फोर्स और पुलिस के चाको चौबंद दस्ते शहर भर में गश्त कर रहे हैं। जुलूस रूट और मजालिस पर सीसीटीवी कैमरों नस्ब किए गए। तमाम मजालिस और जुलूसों की निगरानी के लिए कंट्रोल रूम जो फाल किया गया, जहां तमाम मजालिस और जुलूसों की सीसीटीवी कैमरों के जरिए मॉनिटरिंग की जाएगी। तमाम जुलूस और मजालिस की ड्रोन कैमरों के जरिए भी वीडियो रिकॉर्डिंग की गई है। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर हसन इकबाल तमाम सिक्योरिटी इंतजामात की खुद निगरानी कर रहे हैं। डीपीओ उकाड़ा हसन इकबाल का कहना है कि इन हसास दिनों में अवाम पुलिस का साथ दे ताकि कोई भी नाखुशगवार वाकया पेश ना आ सके। कैमरा टीम के साथ चौधरी अदील रशीद, कोहिनूर न्यूज़, उकाड़ा।
रेनाला खुर्द में यौम आज़ादी के हवाले से गवर्नमेंट कॉलेज बराए ख़वातीन में ज़िलाई सतह पर पेंटिंग और ड्रामा के मुकाबला का इनेकाद किया गया। तालिबात और असातिज़ा की बड़ी तादाद ने शिरकत की। पेंटिंग के मुकाबलों में तलबा एमन यासीन ने अव्वल, फसीहा सना ने दूसरी, जबकि शबीना खुर्शीद ने तीसरी पोजीशन हासिल की। इसी तरह उर्दू ड्रामा के मुकाबले में हम किसी से कम नहीं ड्रामा को पहले इनाम का हकदार करार दे दिया गया। इस मौके पर कॉलेज प्रिंसिपल की तलबात की बड़ी तादाद में शिरकत को सराहते हुए सराहा और कहा कि इस तरह के मुकाबलों में बच्चों में पोशीदा सलाहियतों को उजागर करने में मददगार साबित होते हैं और तालिबात में हुब्बुल वतनी के जज्बात को भी जिहत मिलती है। टांक ने अहलियाना इलाका ने सैलाब के पानी को आबाशी के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। 10 देहात को बंजर ज़मीनें बहाल होने लगीं। मज़ीद जानते हैं आदम खान कुंडी की इस रिपोर्ट में। जेब से लाखों रुपए खर्च करके 8 ट्रैक्टर और एक्सवेटर दिन रात चलाकर गड्ढे को बांध लिया। अब सैलाब से मुकम्मल गांव महफूज रहेगा। इसके अलावा गुलेमाम, टकवाड़ा, नवेगरा की लाखों एकड़ ज़मीनें आबाद होंगी। इस अहम मसले को हल करने पर अहले इलाका ने दावर खान कुंडी और इनामुल्लाह खान का शुक्रिया अदा किया। बर्मिंघम में कॉमनवेल्थ गेम्स में ऑस्ट्रेलिया की खातून खिलाड़ी को कोरोना के बावजूद गोल्ड मेडल मैच में खेलने की इजाज़त दे दी गई। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया के मुताबिक ताहलिया मिकगिराको का कोविड टेस्ट पॉजिटिव आया था। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक मस्बत कोविड टेस्ट के बावजूद भी ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर्स को मैच खेलने की इजाज़त दी गई। दूसरी तरफ विमेन क्रिकेट के फाइनल में ऑस्ट्रेलिया ने भारत को 9 रन से हरा दिया। यूँ ऑस्ट्रेलिया ने गोल्ड और भारत ने सिल्वर मेडल अपने नाम कर लिया। मैच में ऑस्ट्रेलिया ने 8 विकेट पर 161 रन बनाए थे। जवाब में भारतीय टीम 152 रन बनाकर आउट हो गई। कोहिनूर न्यूज़ से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।